ان شاء اللہ اللہ ابھی آیات سے آپ کو پتہ چلے گا کہ رسول مجھ کو آیات وہی کرتا ہے اللہ کی سے اللہ رب العزت مجھ کو یعنی خالد جوید کو اپنے رسول محمد و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے وہی کرتا ہے وہی کرتا ہے اپنی آیات کو نازل کرتا ہے محمد و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے مجھ پر اور میں ابھی آپ کو ثبوت کے طور پر اس آیت کا ترجمہ کر کے بتاتا ہوں کہ اس کی جو روح ہے وہ روح مجھے محمد و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھ کو وہی کرتے ہیں اللہ کی اجازت سے اللہ کی اجازت سے یہ رسول جو محمد و رسول اللہ صلی اللہ صلی علیہ وسلم ہے یہ اس آیت کی اور تمام آیات جو مجھے وحی کی گئی ہیں جو میں نے یوٹیوب کے چینل پر دی ہیں تو وہ مجھے وحی کرتا ہے اللہ رب العزت محمد و رسول اللہ اللہ صلی علیہ وسلم کے ذریعے سے یعنی محمد رسول اللہ علیہ وسلم اس کو وحی کرتا ہے اللہ کی اجازت سے پہلے ہم ساتھ کا ترجمہ کرتے ہیں بغیر رسول کی مدد کے یعنی محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بغیر ہم اس آیت کا ترجمہ کرتے ہیں اور اس کے بعد ہم جو محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم وحی کرتے ہیں وہ ترجمہ ہم کریں گے انشاءاللہ وَإِذَا اور جب بدلنا بدلتے ہیں ہم یعنی اللہ رب رہا ہے کہ جب ہم بدلتے ہیں آیتم مقانا ایک آیت کے مکان کو آیتن ایک آیت یعنی ایک آیت کے مکان کو کسی دوسری آیت کے ساتھ ہم جب بدلتے ہیں واللہ اور اللہ عالم وہ جانتا ہے بما ساتھ جو یونزل و وہ نازل کرتا ہے قالو وہ کہتے ہیں یعنی لوگ کہتے ہیں انما کہ بے شک جو انتا آپ ہو مفتر آپ تو مفتر ہو آپ نے خود سے ہی گھڑ لیا ہے بل اکثرہم بلکہ اکثریت ان کی جو ہے لا یعلمون وہ نہیں جانتے اب یہ ہم نے ترجمہ کر دیا ہے اور یہ ترجمہ کسی کو بھی نہیں سمجھ آئے گا کوئی بھی نہیں بتائے گا کہ اس ترجمے میں یعنی جو بتائے گا بھی وہ روح کے بغیر بتائے گا جو لوگ ترجمہ کریں گے اس کو وہ روح کے بغیر بتائیں گے ان کو محمد رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم اس کی روح جو ہے وہ وہی نہیں ہو رہی اب ہم اس آیت کا ترجمہ کرتے ہیں جو محمد و رسول اللہ علیہ وسلم ہمیں وہی کریں گے وہ ہم آپ سے شیئر کرتے ہیں انشاءاللہ اللہ بزن اللہ بزن و بدلنا اور جب بدلتے ہیں ہم اللہ رب العزت فرما رہا ہے کہ اور جب بدلتے ہیں ہم یعنی اللہ آیتم مکانہ کسی آیت کی جگہ کو مکان کو جگہ کو آیتن کسی آیت سے یعنی اور جب بدلتے ہیں ہم یعنی اللہ رب العزت فرما رہا ہے کہ جب اللہ بدلتا ہے کسی آیت کی جگہ کو اس کے مکان کو کسی آیت سے اب یہ ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ اللہ رب العزت نے اپنی آیت کے مکان کو آیت کی جگہ کو کسی دوسری آیت سے بدل دیا ہے تو اس کے لیے انشاءاللہ ہم اس سے اگلی جو آیت ہے اس کو ریسائٹ کریں گے اس کو پڑھیں گے تو انشاءاللہ اس آیت کی جو اللہ رب العزت کے جو رسول ہیں محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کی سمجھ دے رہے ہیں اس آیت کے ذریعے سے اس آیت کے ذریعے سے وہ سمجھ ہمیں اللہ پاک کے رسول دے رہے ہیں کہ کس طرح آیات کے جگہ کو آیت کی جگہ کو دوسری آیت سے اللہ رب عزت بدلتے ہیں تو ہم نچلی والی آیت پہ آتے ہیں پھر ہم اسی آیت کو آگے ترجمہ اس کا جاری رکھیں گے اچھا مکان کی اچھا کیسے آیت کے مکان کو بدلتے ہیں اب رسول کے ذریعے سے آپ کو جو ہے جو رسول وہی کرتا ہے محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھ کو وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کل اب یہ جو یہ ای آیت ہے نا کل نزلہ ہو کہہ دیں کہ نازل کیا اس کو یعنی قرآن کو روح القدس نے اچھا اب یہ جو ہے کل سے لے کر للمسلمین مسلمین تک یہ ایک آیت ہے ٹھیک ہے اب میں جو پڑھنے لگا ہوں نا یہ اس آیت کی جگہ ہے یعنی اس آیت کے ترجمے کو جو میں پڑھ رہا ہوں یہ ترجمہ کرنا یا یہ جو بات پہلے میں آپ کو اس کا وہ ترجمہ بتاتا ہوں جو معاشرے میں لوگ کر رہے ہیں معاشرے کے اندر جو لوگ کر رہے ہیں جو لوگ ہیں آپ کے علماء اور جو بھی ہیں جو بھی اس آیت کا جو ترجمہ کر رہا ہے پہلے میں آپ کو وہ ترجمہ بتاتا ہوں وہ ترجمہ جو ہے اس کو اللہ رب العزت بدلیں گے اس روح والے ترجمے کے ساتھ جو اس ترجمے کی روح ہے جو اس آیت کی روح ہے اس روح کو اس کی سمجھ کے ساتھ اللہ بدلیں گے اس کو جب رسول کے ذریعے سے مجھ کو اللہ پاک اس کی سمجھ وہی کریں گے ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں انشاءاللہ شاء اللہ اللہ بزن اللہ کہ یہ ایک سمجھ ہے جو کہ معاشرے میں ہے اس آیت کے بارے میں سنیں کل اب کل کون ہے معاشرے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ محمد بن عبداللہ چودہ سو سال پہلے کوئی شخص آیا اور اس کو جو ہے جبرائیل نے جو ہے قرآن اس کے اوپر نازل کیا اب یہ ایک یعنی اس کا جو ہے اس کی جگہ بیان کی جا رہی ہے یہ وہ جگہ ہے جو لوگوں نے بنائی ہوئی ہے ساحد کی ٹھیک ہے کل کہہ دیں یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ محمد بن عبداللہ سے کہہ رہا ہے جبرائیل نزلہ ہو کہ نازل کیا اس کو یعنی قرآن کو روح القدس نے یعنی جبرائیل نے فرشتہ نے اب یہ فرشتہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک فرشتہ ہے اس کا نام جبرائیل ہے اس نے جو ہے اس قرآن کو نازل کیا محمد بن عبداللہ پہ مر رب کا آپ کے رب کی طرف سے بالحق ساتھ حق کے لیو ثبتہ ساتھ وہ ثابت ثبت ثبت کر دے یعنی مضبوط کر دے اللہ زینہ ان لوگوں کو آمنوں جو ایمان لائے وہداؤں اور اچھا وہداؤں و بشرا للمسلمین اور ہدایت ہے اور خوشخبری ہے مسلمانوں کے لیے اچھا یہ اب ترجمہ ہے جو معاشرے میں لوگ کر رہے ہیں یہ اس آیت کی ایک جگہ ہے ٹھیک ہے اب اللہ رب العزت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو وہی کرے گا نا محمد رسول اللہ علیہ وسلم جو یہ والا محمد نہیں محمد عبداللہ کی بات نہیں کر رہا جو آیت کے اندر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے وہ اب اس آیت کی جو روح ہے یعنی اس آیت کی سمجھ جو ہے مجھے بتائیں گے وہ میں آپ کو بھی بتانے لگا ہوں انشاءاللہ اس سے پہلے میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ یہ جو کہا جا رہا تھا نا پہلے ساتھ میں جو جگہ بنی تھی کہ یہ مسلمان اور آ آ ایمان والے تو یہ ان کا عقیدہ ہے یہ یہ جو ایمان والے ہیں نا یہ وہ ایمان والے نہیں ہیں جو قرآن کے اندر ہیں اور یہ جن کو مسلمان کہہ رہے ہیں ترجمہ کرنے والے یہ وہ مسلمان نہیں ہیں جو قرآن کے اندر ہیں وہ بہرحال آگے آپ کو پتہ چلے گا اب میں انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی اللہ وہ اس کا اس کی سمجھ اس کی وہ روح بیان کر رہا ہوں ان اللہ تبارک و تعالیٰ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم مجھ کو اللہ کی اجازت سے اللہ کے اذن سے وحی کرتے ہیں اور وہ اوپر والی آیت کی یہ سمجھ ہے ٹھیک ہے یعنی وہ جو اللہ بدلتے ہیں نا اللہ رب العزت جو بدلتا ہے آیت کے مکان کو اب یہ آیت کا ایک مکان جو میں نے آپ کو بتا دیا کہ ان لوگوں کا یہ ایک ترجمہ ہے ٹھیک ہے یہ آیت کا مکان ہے یہ آیت کا ترجمہ ہے جو اللہ رب العزت بدل رہے ہیں جو آیت ہے ایک آیت کے ساتھ اس آیت کی سمجھ کو بدل رہے ہیں جو معاشرے میں ہے ٹھیک ہے یعنی جب بدلتے اللہ پاک اوپر والی آیت میں جاتے ہیں وہ ایزا اور جب بدلنا بدلتے ہیں ہم اللہ بدل رہا ہے اس سمجھ کو جو لوگوں نے پھیلائی ہوئی ہے یہ جو لوگوں کی سمجھ ہے نا اس سمجھ کو اللہ کی آیت ہے نا یہ, یہ اللہ کی آیت ہے اس آیت کی ایک سمجھ ہے جو لوگوں نے معاشرے میں پھیلائی جو میں نے آپ کو پڑھ کر سنا دی ہے محمد بن عبداللہ کے بارے میں اور جبرائیل فرشتہ کہہ رہے ہیں تو یہ ایک سمجھ ہے جو معاشرے میں ہے اب یہ آیت کی سمجھ جو ہے یہ سمجھ جو ہے یہ معاشرے میں لوگوں نے جو پھیلائی ہوئی ہے یہ یہ کوئی خود سے نہیں پھیلائی ہوئی ہے ٹھیک ہے نا یہ اللہ کی آیات جو ہے اس کو وہ پڑھ کر یہ سنا لیتے سناتے ہیں لوگوں کو ٹھیک ہے نا خود سے نہیں کہتے ہیں وہ اللہ کی آیت کو پڑھ کر اس سمجھ کو جو ان کو ملی ہے وہ بتا رہے ہیں لیکن اللہ رب ال سے کہہ رہا ہے کہ اللہ اب بدلنے والے ہیں وہ ایزاب بدلنا اور جب بدلتے ہیں ہم آیت کو اب یہ آیت کا جو مکان ہے آیتم مکانہ اب اس آیت کی جو سمجھ مکان جگہ ہے اس کو اللہ ابھی آب بدلیں گے اب میں بتاتا ہوں کیسے بدلتے ہیں اللہ تعالیٰ کیونکہ وہ محمد الرسولسم اس کو وہی کے ذریعے بتاتے ہیں آیتن آیت سے اب وہ کون سی آیت ہے وہ کون سی سمجھ ہے جو روح کے ذریعے یعنی جو محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے اللہ مجھ کو بتائیں گے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں وہ سمجھ یہ ہے کل اب یہ کل کون ہے یہ محمد بن عبداللہ نہیں ہے ٹھیک ہے کل جو ہے اللہ کا وہ رسول وہ نبی ہے جو بشر ہے جس سے تین طریقوں سے اللہ رعزت کلام کرتا ہے سورہ شورہ میں آیت نمبر 51-52 وہ بھی آلریڈی میری اس کے اوپر جو ہے ویڈیو لوڈ ہو چکی ہے بہرحال یہ رسول یہ رسول یہ نبی ہے رسول ہے بشر ہے ٹھیک ہے اس یہ زندہ ہے یہ قرآن کے اندر زندہ ہے ہمیشہ سے زندہ ہے یہ رسول جو ہوتا ہے نا یہ رسول ہمیشہ اس قرآن کے اندر ہوتا ہے باہر نہیں ہوتا ہے پہلے لوگ پڑھ رہے تھے پچھلی سنچری میں جو مر گئے ہیں تو وہ بھی اسی طرح پڑھ رہے تھے ابھی میں پڑھ رہا ہوں میں بھی اسی طرح اس کی روح کو محمد رسوس کے ذریعے سے جو بھی پڑھے گا وہ اسی طرح پڑھے گا ٹھیک ہے اچھا کل کل یہ ہاذن نبی ہے جو اس کتاب کے اندر نبی رسول جو ہے نا وہ محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہے ٹھیک ہے وہ محمد بن محمد رسول اللہ علیہ وسلم جو اوریجنل ہیں جو آیات کے اندر وہ بھی نہیں کیونکہ وہ رسول ہے وہ نبی نہیں ہے یہ نبی بھی ہے یہ کل جو ہے نا یہ نبی بھی ہے رسول بھی ہے بشر بھی ہے لیکن محمد رسول اللہ علیہ وسلم وہ بشر نہیں ہے اور نہ ہی وہ جو ہے کوئی فرشتہ ہے ٹھیک ہے وہ کیا ہے وہ ابھی آپ کو پتہ چلے گا انشاءاللہ اچھا کل اب اس نبی آذم نبی سے جو قرآن کے اندر ہے وہ محمد عبداللہ نہیں ہے اس کو اللہ تبارک فرما رہے ہیں روح کے ذریعے سے محمد رسول اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے یہ ہے محمد رسول اللہ علیہ وسلم جو اس بشر کو کہہ رہا ہے کل کہہ دو یعنی روح الامین جو ہے نا اچھا یہ رسول جو ہے یہ کہہ رہا ہے کہ کہہ دو آپ کہہ دیں نزلہ نازل کیا اس کو کس کو قرآن جو سمجھ ہے نا سمجھ ہے ایک تو یہ کتاب ہے لکھا ہوا ایک سمجھ ہے جو سمجھ اللہ نے نازل کی ہے نا ابھی جو روح نازل کی ہے جو اللہ پاک نے اوپر والی آیت کی اور اس آیت کی جو روح نازل کی ہے نا وہ روح نازل کی ہے اللہ پاک نے اللہ پاک کی وہ جو روح نازل ہوئی ہے وہ کس نے کی ہے روح القدس نے روح القدس یہ جبرائیل علیہ السلام جو ہے نا یہ فرشتہ نہیں ہے اسی لیے اللہ نے اب اللہ رب العزت اب بدل رہا ہے اب آیت کی سمجھ کو اللہ رب العزت بدل رہا ہے جو اس کی اوریجنل سمجھ ہے وہ محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے دے رہا ہے وہ وہی کر رہے ہیں ابھی کہ اس آیت میں جو روح القدس ہے نا وہ جبرائیل فرشتہ نہیں ہے یہ لوگوں کی فیبریکیٹڈ باتیں ہیں جو قرآن میں نہیں ہیں ٹھیک ہے جبریل جو ہیں وہ فرشتہ نہیں ہے جبریل روح القدس کا نام ہے یہ وہ روح ہے یہ وہ اللہ کا رسول بھی ہے اور اللہ کی آیات کی روح بھی ہے اللہ کی آیات کی روح بھی ہے اور اللہ کا رسول بھی ہے ٹھیک ہے کیوں کہ یس الونکان روح وہ پوچھتے ہیں کہ روح کیا ہے روح تو اللہ پاک کا جو رسول ہے وہ کہہ رہا ہے کہ آپ ان سے کہہ رہے ہیں روح کہہ رہی ہے ان سے کہ آپ کہہ دو روح ربی کہ روح جو ہے نا وہ اللہ کے امر سے ہے اللہ کا امر کیا ہے اللہ کا کہا اللہ کیا اللہ کا کہنا اللہ کا کہا اللہ کا کہنا کیا ہے وہ اللہ کی روح ہے انما امروح اذا اراد ان یقول یہ یقول جو ہے نا یہ اللہ کا کہا ہے کن فقن کہ جب اللہ رب العزت کسی امر کو امر کیسے کہتے ہیں اللہ کے کہے کو جب اللہ کسی امر کو اپنے کہے کو وجود دینا چاہتا ہے نا تو اللہ تبر تعالیٰ کہتا ہے یقول تو وہ کہتا ہے اللہ وہ کہتا ہے یہ کہنا جو ہے نا یہ کہنا جو ہے یہ اللہ رب العزت کا امر ہے اور وہ اللہ کی آیات کی روح ہے سمجھ ہے جو ابھی کسی نے نہیں بتائی نا تو محمد کے سریعے سے مجھے اللہ نے بتائی میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ ہے وہ روح ہے تو یہ روح جو ہے کل کہہ دیں نزلہو یعنی بشر سے اللہ پاک اپنا روح کہہ رہی ہے کہ کل کہہ دیں نزلہو نازل کیا اس کو قرآن کی سمجھ کو قرآن کی جی جو, جو سمجھ یہ قرآن بغیر سمجھ کے سمجھ نہیں کسی کو پتا لوگ تو پتہ نہیں کیا کیا باتیں کرتے رہتے ہیں اب یہ سمجھ بتائی جا رہی ہے کہ کل کہہ دیں نزل نازل کیا اس کو قرآن کو قرآن کی سمجھ کو روح القدس نے ٹھیک ہے اللہ کی جو اللہ کا جو رسول ہے نا اللہ کا رسول کون ہے روح القدس جبرائیل وہ رسول بھی ہے اور روح بھی ہے وہ خود روح بھی ہے اللہ کی آیات کی اور رسول بھی ہے میں ربی کا اللہ کی طرف سے یعنی آپ کے رب کی طرف سے بشر کا جو رب ہے رسول نبی جو بشر ہے قرآن میں جو زندہ ہے ابھی حاضر نبی جو ہے ان کو کہہ رہے ہیں روح کہہ رہی کہ آپ اللہ رب العزت کے ذریعے اجازت سے کہ آپ جو ہو نا آپ کے رب کی آپ کے رب کی طرف سے روح القدس نے اس قرآن کی سمجھ کو نازل کیا ہے سن لیں نازل کیا ہے ٹھیک ہے اچھا بالحق ساتھ حق کے حق کیا ہے اللہ کی آیات میں جو کچھ ہے وہ حق ہے کس لیے نازل کیا ہے اس روح کو لیو فبتا. ساتھ وہ اللہ رب العزت یعنی کہ اس کو مضبوط کر دے ثابت قدم کر دے ان کو کن کو اللہ زینہ وہ لوگ آمنوں جو ایمان لائے کس پر ایمان لائے اس روح پر ایمان لائے اس روح کے ذریعے سے اس روح سے ان کو پتہ چلا کہ ان کا ایمان کیا ہے ان کا ایمان ملت ابراہیم ہے جو ملت ابراہیم کا مذہب یعنی جو ابراہیم علیہ السلام کا مذہب ہے طریقہ ہے سرات مستقیم ہے ہدایت ہے راستہ ہے دین ہے دین محمدنی دین ابراہیم ہے اب یہ سمجھ بیان کی جا رہی ہے تو یہ جو ابراہیم علیہ السلام کی جو ملت پر ایمان لائے ہیں وہ ہیں ایمان والے اور جو کسی اور پر ایمان لائے ہیں لوگوں کے ہاتھوں کی لکھی ہوئی کتابوں پر وہ ایمان والے نہیں ہیں وہ کہتے رہے ہیں وہ اہل الکتاب ہیں ان کو نے کا وہ اہل الکتاب ہیں اور اہل الکتاب میں بھی وہ لوگ جو کتاب کو سوچ سمجھ کر پڑھتے ہیں جیسے اس کا جو ترجمہ کرنے والے مولوی حضرات علماء ہیں جو بھی ہیں تو وہ جو اس کا ترجمہ کرنے والے ہیں یہ یہ لوگ وہ سمجھنے والے ہیں قرآن کو یہ سمجھتے ہیں لیکن اس کی سچائی کو نہیں پا سکتے اس کی جو اندر روح ہے ان کو کہ ان کو محمد رسول رسول اللہ سے سمجھے ہے, وہی نہیں کرتا روح کے بغیر تو وہ اب روح پڑی جا رہی ہے نا یہ روح وہ پہلے جو پڑھا جا رہا تھا وہ کیا تھا وہ روح کے بغیر تھا وہ آیت کا وہ مکان تھا ایک وہ مکان تھا اس مکان کی جو لو, معاشرے میں پھیلا ہوا ہے اس مکان کے ساتھ اب اللہ رب العزت اس آیت کے مکان کو بدل رہے ہیں ایک نئی روح دے رہے ہیں ایک نیا ترجمہ دے رہے ہیں یہ اللہ رب العزت اپنے رسول محمد الرسول وسلم کے ذریعے سے کر رہا ہے کیونکہ محمد رسول اللہ علیہ وسلم خود آیات کی روح ہیں وہ روح مجھے دی جا رہی ہے اور میں آپ کو بتا رہا ہوں ٹھیک ہے اچھا اور خداؤں و بشرا اور اس روح کے اندر اس روح کے اندر جو رسول اللہ علیہ وسلم دے رہے ہیں اس روح کے اندر کیا ہے ہدایات ہیں کہ جنت میں کیسے جانا ہے یا نم سے کیسے بچنا ہے اور شیطان کی ٹریکوں سے کیسے بچنا ہے اس میں ہدایات ہیں ہدا ہے ہدا ذالک الکتاب ہو لارۂ بفی ہدا ہدا للمتقین ہے ٹھیک ہے اور بشرہ اور خوشخبریاں ہیں للمسلمین مسلمانوں کے لیے خوشخبریاں ہیں خوشخبری کیسے ہے مسلمانوں کے لیے خوشخبری ایسے ہے کہ یہ ہے خوشخبری یہ آیت کی جو روح بیان ہو رہی ہے نا اب مسلمان جو ہوتے ہیں نا جب وہ اسلام جب وہ ملت ابراہیم پر آتے ہیں تو وہ مسلمان ہو گئے جو بھی ملت ابراہیم پہ آئے گا وہ مسلمان ہیں جو چودہ سو سال پہلے ڈرامہ ہوا وہ مسلمان نہیں ہے وہ مسلمان نہیں ہیں مسلمان وہ ہیں جو ملت ابراہیم پر ہیں کیونکہ وہی مسلمان ہیں جن کو رسول کے ذریعے رسول اللہ صلی وسلم محمد وسلم کے ذریعے سے حکم دیا جا رہا ہے اللہ پاک ان کو بھی حکم دے رہے ہیں رسول کو بھی اور ان ایمان والوں کو بھی کہ آپ کہو کیا کہو آپ کہو کہ ہم کون ہیں انا المسلمین ہم وہ اول مسلمانوں میں سے ہیں ہم چودہ سو سال پہلے والے مسلمان نہیں ہیں بلکہ ہم وہ اول مسلمانوں میں سے ہیں اول مسلمان کون تھے نوح علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام جو کہ ابراہیم علیہ السلام تو وہ اسٹیبلش کرنے والے ہیں دین اسلام کو نا دین اسلام ان کی وجہ سے اسٹیبلش ہوا اور پھر تمام نبیوں کو حکم ہوا کہ آپ وہ کرو جو ابراہیم نے کیا ابراہیم کے دین کو فالو کرو ابراہیم علیہ السلام کے صراط مستقیم کو ہدایت کو فالو کرو اب تو مسلمان ہو تو یہ وہ بولے مسلمان ان مسلمانوں کے لیے اس میں ہدایت ہے اور خوشخبری ہے